السلام علیکم، یہ شاہدرہ موڑ پہ یہ دیکھیں کیا حال ہو گیا، گیس والا ٹینکر تباہ ہو گیا، اس میں سے ساری گیس لیک ہو گئی شاہدرہ موڑ پہ، یہ دیکھیں پٹرول پمپ کے قریب، وہ سامنے وائٹ کلر کا آپ کو دیکھیں دھواں نکل رہے ہیں، یہ حال ہو گیا شاہدرہ موڑ پہ، دیکھیں یہ شیل کا پٹرول پمپ ہے، کسی ٹائم بھی کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے، بہت زیادہ لیکیج ہو رہی ہے گیس کی، ایل پی جی گیس، یہ دیکھیں شاہدرہ موڑ پہ شیل والا پٹرول پمپ، یہ دیکھیں آگ، یہ دیکھیں شاہدرہ موڑ پہ، دیکھیں یہ دیکھیں آگ کے شعلے موڑ پہ، آڑا یہ دیکھیں دھماکے شاہدرہ موڑ پہ، دیکھیں کیا حال ہو گیا شاہدرہ موڑ پہ، دیکھیں شیل والا پٹرول پمپ ہو گیا شاہدرہ موڑ پہ، شیل والا پٹرول پمپ، یہ دیکھیں آگ کے شعلے تو بہت برباد ہو گیا، یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ حال، دیکھیں کیا ہو گیا شاہدرہ موڑ پہ، یہ دیکھیں دھوئیں آسمان کی طرف، دیکھیں دھوئیں، انہ للہ یہ استاد جی 11 بجے تو فون کرنا، 11 بجے تک وہ بندے نو اگ لگی، وہ ویکو کلا بچارا پیا ہے، کیونکہ شاہدرہ موڑ دے بندے بھائی تو فون کرنا، یہ دیکھیں یہ شاد ہے استاد جی، حالی نہ یہ دیکھیں دھوئیں، یہ شاہدرہ موڑ کے اوپر ہے، شاہدرہ موڑ کا یہ دیکھیں شیل والا پٹرول پمپ جو ہے، شیل والا پٹرول پمپ مکمل طور پہ تباہ ہو چکا ہے، یہ آگ کے شعلے ادھر سے نکل رہے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں وہ دیکھیں آگ کے شعلے، یہ آگ کے شعلے پٹرول پمپ کے اوپر، یہ دیکھیں لوگ اپنی جان بچاتے ہوئے، ਕੀਤਾ ਨੀ ਮਨ ਫਾਈ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਭੈਣ ਦੀ ਲੋਲ ਲੈਣੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ।